سامعین و ناظرین اکرام، ریاست تلنگانہ کے صدر مقام حیدرآباد دکن کی مشہور و معروف مساجد میں سے ایک انفرادی شان کی حامل مسجد مسجد اقصی نٹراج نگر ٹپا چبوترا کی تشکیل جدید کمیٹی کی عمل میں لائی گئی ہے۔ سابقہ صدر محترم محمد شمیم خاطری صاحب کے انتقال کے بعد اہلیان محلہ اور مسلیان مسجد کی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں تمامی حضرات نے با اتفاق آرا اپنی رائے سے جناب الحاج محمد شمیم صاحب کے فرزند اکبر محترم جناب ظفر پاشا قادری صاحب کو اس منتخبہ کمیٹی کا صدر منتخب کیا، اور اس کے علاوہ جناب الحاج محمد لئیخ احمد چشتی صاحب کو نائب صدر، اور الحاج محمد غوث احمد صاحب کو معتمد، اور جناب محترم مظفر پاشا قادری صاحب کو نائب معتمد، اور جناب الحاج سید اسماعیل صاحب شرفی کو جو ہے خازن انتظامی کمیٹی منعقد جو ہے منتخب کیا گیا ہے۔ با اتفاق آرا اس کی تشکیل جدید الحمدللہ عمل میں آئی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زیادہ سے زیادہ مسجد کی بھی خدمت انجام دیں گے اور قوم و ملت کی بھی خدمت انجام دیں گے۔ آپ تمام بھی ان حضرات کی کامیابی کے لیے دعا فرمائیں۔ شکریہ۔